دو چیزیں رد نہیں ہوتی، نہ حضور پر درود رد ہوتا ہے، نہ حضور کا میلاد رد ہوتا ہے۔ کیوں؟ یہ قطعی القبول کے درجہ ہے۔ بلکہ سیدنا فاروق اعظم نے تو ایک پتے کی بات بتا دی۔ کون فاروق اعظم؟ جو مراد رسول بھی ہیں اور داماد بتول بھی ہیں، داماد بتول بھی ہیں وہ فاروق اعظم۔ فاروق اعظم کیا فرماتے ہیں؟ فرماتے ہیں لوگوں، وہ عمل جو رد ہو سکتے ہیں، اگر چاہو کہ وہ بھی رد نہ ہونے پائیں اور وہ بھی ہمیشہ مقبول ہوں، تو فرمایا ان عملوں کے آگے پیچھے مصطفیٰ پہ درود پڑھ لیا کرو، کیونکہ درود کبھی رد نہیں ہوتا۔ نہ امام الانبیاء کا میلاد رد ہوتا ہے، نہ حضور پر درود رد ہوتا ہے۔ اب سوال ہوگا ذہن میں کہ یہ دو عمل رد کیوں نہیں ہوتے، نماز، روزہ، حج و زکات رد کیوں ہو سکتے ہیں؟ اس کا جواب بھی سن لیں۔ اس کا سبب یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں نماز پڑھنے کا حکم دیا، وہ خود نماز پڑھتا ہے۔ اس نے ہمیں روزہ رکھنے کا حکم دیا، وہ خود روزے رکھتا ہے، وہ سحری اور افطاری کرنے سے پاک۔ اس نے ہمیں زکات کا حکم دیا، اللہ خود زکات دیتا ہے۔ اور نقطہ عرض کر دوں، یہ بھی اس کا کرم ہے کہ وہ زکات نہیں دیتے، یہ بھی رب کی رحمت ہے کہ زکات نہیں دیتے۔ مولا ہمیں کہتا ہے زکات دو، آپ خود کیوں نہیں دیتے؟ فرمایا نادان، تو بندہ ہے، تو زکات دے، میں رب مصطفیٰ ہوں، میں نہیں دوں۔ مولا کیوں؟ فرمایا ہوش کر، زکات حساب سے دی جاتی ہے، زکات حساب سے دی جاتی ہے، یہ حساب سے تو دے، میں رب مصطفیٰ ہوں، یار کے غلاموں کو بے حساب دیتا ہوں۔ ہمیں حکم دیتا ہے زکات دو، خود زکات نہیں دیتا۔ ہمیں حکم دیتا ہے نماز پڑھو، خود نماز نہیں پڑھتا۔ ہمیں حکم دیتا ہے روزے رکھو، خود روزے نہیں رکھتا۔ ہمیں حکم دیتا ہے حج کرو، وہ خود حج نہیں کرتا۔ مگر وہ ذات جانتی تھی اور جانتی ہے کہ میرے بندوں کے سینوں میں ارمان تڑپیں گے۔ مولا کوئی عمل تو بنا دیتا، تو بھی کرتا، ہم بھی کر لیتے۔ ہمارے لیے فخر کی بات ہوتی کہ آج ہم نے وہ کام کیا جو ہمارا خدا بھی کرتا ہے۔ تو پھر آواز آنے لگی، او میرے بندو، نمازیں تم پڑھو، میں نہیں پڑھتا، روزے تم رکھو، میں نہیں رکھتا، حج تم کرو، میں نہیں کرتا، زکات تم دو، میں نہیں دیتا، کسی عمل میں میرے ساتھ ملنا چاہتے ہو تو ایسا کرو، میرے یار پہ درود تم بھی پڑھو، میں بھی بھیج رہا ہوں، مصطفیٰ کا میلاد تم بھی مناؤ، میں بھی منا رہا ہوں۔ فرمایا نماز تم پڑھو، میں نہیں پڑھتا، روزے تم رکھو، میں نہیں رکھتا، آج تم کرو، میں نہیں کرتا، زکات تم دو، میں نہیں دیتا، اگر کسی عمل میں میرے ساتھ ملنا چاہتے ہو تو میرے یار پہ درود تم بھی پڑھو، میں بھی پڑھتا ہوں، اور میرے حبیب کا میلاد تم بھی مناؤ، میں بھی منا رہا ہوں، میں بھی منا رہا ہوں۔ امام الانبیاء کا میلاد یہ خود خدا نے منایا۔ دو سینٹنسز بول رہا ہوں، دو جملے بول رہا ہوں، اچھی طرح یاد رکھیں۔ اگر کوئی پوچھے حضور کا میلاد کیوں مناتے ہیں، تو جواب یہ ہے کہ حضور کا میلاد منانا اللہ کی سنت۔ اور اگر کوئی پوچھے حضور کی آمد کے جشن کیوں مناتے ہو، تو رب کی عزت کی قسم لوگوں، آمد مصطفیٰ کے جشن منانا اصحاب پیغمبر کی سنت۔ اب وقت متحمل نہیں کہ میں دونوں سنتیں بتاؤں آپ، دونوں تفصیل چاہتی ہیں۔ ایک امام الانبیاء کا میلاد رد نہیں ہوتا، ایک مصطفیٰ پر کبھی درود رد نہیں ہوتا۔ اور یہ سیریز بن رہی ہے چونکہ شاید بعض گھروں تک جائیں گی، میری مائیں، بہنیں، بیٹیاں بھی دیکھیں، ان کی فکری اور عملی تربیت کے لیے یہ بات سنانے لگا ہوں، کیونکہ عورتوں کی اصلاح کی سب سے زیادہ ضرورت ہے۔ امام الانبیاء نے مردوں کو واعظ کرنے کے لیے ایک دن مقرر کر رکھا اور عورتوں کی تربیت کے لیے دو دن مقرر کر رکھا۔ امام الانبیاء اتنی اہمیت دیتے ہیں کیونکہ عورتیں جتنا جلدی بھٹک جاتی ہیں اتنا جلدی سنور بھی جاتی ہیں اگر اچھا ماحول مل جائے۔ میں اپنی ماں اور بہنوں بیٹیوں کو ایک پیغام دینا چاہتا تھا،
ایک کتاب ہے دلائل الخیرات شریف، چشتیہ سلسلے کے جتنے بزرگ ہیں بطور خاص چشتیہ سلسلے کے جتنے اولیاء ہیں، وہ کتاب صبح سویرے ان کے وظیفے میں شامل رہتی ہے، اس کا کچھ حصہ پڑھتے ہیں، اس کی منزل مقرر، ہر دن پر محیط کچھ وظائف مقرر ہیں، وہ روزانہ پڑھتے ہیں، اور وہ کتاب اول سے آخر تک امام الانبیاء پر درود سے بھری ہوئی ہے، وہ شروع بھی درود سے ہوتی ہے، ختم بھی درود پہ ہوتی ہے، دلائل الخیرات. اس کے رائٹر مصر کے ایک چوٹی کے عالم شیخ محمد بن سلیمان الجزولی رحمت اللہ تعالی، چوٹی کے عالم بھی تھے اور ولی بھی تھے، انہوں نے وہ کتاب لکھی ہے جو پوری کتاب درود پر مبنی ہے. امام الانبیاء کے غلاموں، اس کی ایک حدیث سناؤں گا اگر میرے ذہن میں یاد کر میں، پہلے یہ بتاؤں کہ انہوں نے وہ کتاب لکھی کیوں. ان سے پوچھا گیا کہ یہ کتاب لکھنے کا آپ کو کیسے خیال آیا کہ پوری کتاب ہی درود سے بھر دی آپ نے؟ آپ نے فرمایا میرے ساتھ ایک واقعہ پیش آیا کہ میں نے وہیں کھڑے ہوئے قسم کھائی تھی کہ اب ایسی کتاب لکھوں گا جو ساری درود سے بھری ہوگی. اب فرماتے ہیں میں ایک علاقے میں گیا تو میں نے ابھی زور یا عصر کی نماز پڑھنی تھی اور وضو بھی کرنا تھا. میں پانی کی تلاش میں تھا کہ مجھے نے ایک کنواں نظر آیا، میں گیا کہ پانی نکال کے وضو کر کے نماز پڑھوں. جب میں کنویں پہ پہنچا تو وہاں دیکھ کر پریشان ہوا کہ ڈول اور رسی نہیں تھی، پریشان تھا کہ اب پانی کیسے نکالوں، پانی بہت گہرا تھا. اب فرماتے ہیں میں ادھر ادھر دیکھ رہا تھا، تلاش کر رہا تھا کوئی چیز ملے کہ پانی نکالوں. فرماتے ہیں یہ کنواں تھا اور کنویں کے ساتھ کسی غریب کا کچا مکان جڑا ہوا تھا، متصل مکان تھا کسی غریب کا، اور اس کی چھت پر ایک سات آٹھ سال کی معصوم بچی بیٹھی تھی، وہ کھیل رہی تھی. جب میں ادھر ادھر دیکھ رہا تھا کہ اب پانی کیسے نکالوں تو اس بچی نے نہ میری طرف دیکھا اور مجھ سے کہنے لگی من انت، کون ہے آپ؟ میں نے کہا انا محمد بن سلیمان الجزولی، میں محمد بن سلیمان الجزولی ہوں. اب پورا مصر ان کے نام سے واقف تھا، بہت بڑی شخصیت تھی. بچی نے کہا کیوں پریشان کھڑے ہیں؟ میں نے کہا بیٹا کہ میں نے وضو کرنا ہے تو یہاں ڈول اور رسی نہیں ہے، پانی بہت گہرا ہے، پریشان کھڑا ہوں کہ پانی کیسے نکالتے ہیں. محمد بن سلیمان کہتے ہیں وہ بچی ہنس پڑی میری طرف دیکھ اور ہنس کر اس نے بڑا فصیح جملہ کہا عربی زبان میں، بڑی فصیح و بلیغ بچی تھی. وہ کہنے لگی انت الذی یسنا علیک الخیر وانت تتحیر بما تخرج بالماء من البئر. کہنے لگی بابا بڑے بڑے افسوس کی بات، بابا بڑے افسوس کی بات، اور تیری ولایت کے ڈنکے بستیوں میں بج رہے ہیں اور کنویں سے پانی نکلتا نہیں، تیری ولایت کے ڈنکے بستیوں میں بج رہے ہیں اور اپنا حال یہ ہے کہ آپ کنویں سے پانی بھی نہیں نکال سکتے. وہ فرماتے ہیں میں نے کہا بیٹی تو نے شاید میری بات نہیں سمجھی، میں نے تمہیں بتایا کہ ڈول اور رسی نہیں ہے تو بیٹی ڈول اور رسے کے بغیر پانی کیسے نکالوں؟ کہتے ہیں وہ بچی نیچے نہیں اتری لوگوں، اوپر ہی سے نہ چھت کی طرف جھک گئی کنویں کی طرف اور اس نے کہا میں بتاتی ہوں پانی کیسے نکالتے ہیں. کہتے ہیں رب کی عزت کی قسم اس معصوم بچی نے کنویں میں تھوک دیا، تھوک پھینک. کہتے ہیں لوگوں میں اندازہ نہیں کر سکا کہ اس معصوم بچی کی تھوک نیچے پہلے پہنچی ہے یا پانی اچھل کے پہلے باہر نکلا ہے، کنواں فوارہ بن گیا. وہ ہنس کے کہنے لگی پانی ایسے نکلتا ہے بابا اب کر لے وضو. محمد بن سلیمان کہتے ہیں لوگوں مجھے تو وضو بھول گئے، میں نے بچی کی عمر دیکھی پھر اس کا یہ کمال دیکھا. میں نے کہا بیٹی وضو بعد میں کروں گا، ہاتھ باندھے پہلے. میں نے کہا اقسموں کے باللہ بیمار التحاض المنزلہ، میں تجھے رب کی قسم دیتا ہوں میری بیٹی بتا اس چھوٹی سی عمر میں اتنے اونچے رتبے کیسے پائے کہ تیرے تھوک کے چند قطرے کنویں میں انقلاب لاتے ہیں اور پانی اچھال کے باہر لے آتے ہیں، چھوٹی عمر میں اتنے اونچے رتبے کیسے ملے؟ وہ ہنس پڑی، کہنے لگی اتنے بڑے عالم ہیں یہ بھی نہیں جانتے کہ یہ رتبے کیسے ملتے ہیں. میں نے کہا بیٹی میں تیرے منہ سے سننا چاہتا تھا، بتا اس چھوٹی عمر میں اتنے اونچے رتبے کیسے پائے؟ وہ کہنے لگی بابا سن رب کی عزت کی قسم بے کثرت الصلاۃ علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم، میری چھوٹی عمر نہ دیکھ،
میں نے اس چھوٹی عمر میں بھی ہر گھڑی اپنے مصطفیٰ پہ درود بھیجا ہے۔ بابا میں کپڑے دھوتی ہوں تو رسول پہ درود پڑھتی رہتی ہوں، میں آٹا گوندھتے ہوئے بھی مصطفیٰ پہ درود پڑھتی رہتی ہوں، اور جو زبان ہر وقت درود پڑھے اس میں یہ تاثیریں آ ہی جاتی ہیں۔ بابا میری چھوٹی عمر نہ دیکھ، میرے بڑے وظیفے دیکھ، میں ہر گھڑی حضور پہ درود پڑھتی رہتی ہوں۔ امام الانبیاء کے غلاموں آپ فرماتے ہیں، بچی کہنے لگی بابا کر لوں، کہتے ہیں جب میں وضو کے لیے جھکا نا، کہنے لگی بابا جانتے ہیں وہ کون ہے کہ جن پر درود پڑھ کے یہ رتبے ملتے ہیں؟ میں نے کہا بیٹی جانتا تو میں ہوں مگر لگتے پہچانتی تو زیادہ ہے، تیرے منہ سے سننا چاہتا ہوں، بتا وہ کون ہے؟ بڑا فصیح جملہ کہا پھر بچی نے، کہنے لگی بابا وہ ہیں اذا مشا فی البر الاکفر تعلقت الوحوش بعذالی، وہ اتنا کریم نبی ہے کہ اگر کسی چٹیل میدان یا جنگل میں چلا جائے تو وحشی درندے جھاڑیوں کے پیچھے سے نکل کر اس کی کالی کملی میں پناہ لیتے ہیں۔ بابا میں نے ان پر درود پڑھ کے یہ رتبے پائے۔ میری ماں بہنوں بیٹیوں کبھی تمہارا کردار یہ تھا، میں سرگودا میں خطاب کر رہا تھا، یہی واقعہ سنایا، ایک بزرگ پھوٹ پھوٹ کے رو رہے تھے، بعد میں مجھے ملے خطاب کے بعد، کہنے لگے بیٹا آپ بچی کی بات کر رہے تھے، میں رو اس لیے رہا تھا، میں سوچ رہا تھا اس کی ماں کیسی ہوگی جن کے گھر کی 7 سال کی بچی کا مقام یہ ہے، ماں کیسی ہوگی؟ کیونکہ یہ رنگ تو ماؤں کی طرف سے چڑھتے ہیں نا، چھوٹی سی بچی کا باپ کیسا ہوگا؟ امام الانبیاء کے غلاموں اگر مائیں تہجد گزار بن جائیں اور باپ پرہیزگار بن جائیں پھر ایسی بچیاں پیدا ہوتی ہیں، اور اگر ماں انڈیا کی فلمیں دیکھیں باپ بازاروں میں آوارہ گردی کرے تو پیدا ہونے والے بچے پھر ڈسکو ڈانسر بنتے ہیں۔ ہمیں ان باتوں پہ بھی توجہ کی ضرورت ہے۔ حضرت بابا فرید گنج شکر رحمت اللہ تعالی علیہ 7-8 سال کی عمر، محلے کی عورتیں ان کی والدہ کے پاس گئی، کہنے لگی فرید کی ماں ایک بات کا جواب دے، تیرا بچہ ہمارے بچوں جتنا ہے عمر ایک ہے، ایک ہی کنویں کا پانی پیتے ہیں، ایک ہی زمین کا اناج کھاتے ہیں، اتنا فرق کیوں ہے کہ ہمارے بچے سارا دن گلی میں گلی ڈنڈا کھیلتے رہتے ہیں، آوارہ پھرتے رہتے ہیں، اور تیرے فرید کو جب دیکھو مصطفیٰ پہ درود پڑھتا رہتا ہے، ہماری راتیں سوتے گزرتی ہیں فرید کی روتے گزرتی ہیں، اتنا فرق کیوں ہے؟ والدہ کے آنسو نکل آئے، فرمانے لگی محلے کی عورتوں اس میں تنہا فرید کا کمال نہیں، تھوڑی سی میری محنت بھی شامل ہے۔ عورتوں نے کہا وہ کیا ہے؟ فرمانے لگی رب کی عزت کی قسم میں نے جتنا عرصہ فرید کو دودھ پلایا ہے کبھی بغیر وضو کے دودھ نہیں پلایا، یہ تنہا فرید کا کمال نہیں، یہ اس مقدس دودھ کا کمال ہے جو فرید کی رگوں میں گردش کر رہا ہے۔ اللہ امام الانبیاء کے غلاموں ہم کیا تھے اور کیا بن گئے، انجام غلامی کیا کہیے، بربادی سی بربادی ہے، جو درس ہے بتانے دیا وہ درس پڑھانا بھول گئے، عبرت کا مرقع یہ پستی اور قابل حیرت یہ مستی، اوروں کو جگانا یاد رہا خود ہوش میں آنا بھول گئے۔ یہی جو کتاب ہے درود پر مبنی، اسی کتاب میں یہ درود، اور امام الانبیاء کی انہوں نے حدیث لکھی ہے اس کتاب میں، لکھا امام الانبیاء فرماتے انی اسمع صلاۃ اہل محبتی وعارفہم، فرمایا سنو لوگوں، امام الانبیاء نے فرمایا جو لوگ مجھ پر محبت سے درود پڑھتے ہیں میں انہیں پہچانتا بھی ہوں، ان کا درود خود سنتا بھی ہوں۔ یہ حدیث اس کتاب میں موجود ہے۔ تو امام الانبیاء کے غلاموں میں دور نکلا، عرض کر رہا تھا کہ دو عمل ایسے ہیں جو کبھی رد نہیں ہوتے، ایک امام الانبیاء کا میلاد رد نہیں ہوتا، ایک حضور پہ درود رد نہیں ہوتا، اور یہ اتنا بڑا عمل ہے، اتنا بڑا عمل ہے کہ ہم تو پھر انسان ہیں۔ تاجدار کائنات کی آمد کی خوشیاں جانوروں نے منائی،
اور میں تو کہتا ہوں میلاد مصطفیٰ کے موسم میں جس کی پیشانی پہ بل پڑے وہ بدبخت جانوروں سے بھی بدتر. محدثین لکھتے ہیں جب امام الانبیاء کا میلاد ہوا حضور تشریف لائے, کہتے ہیں جانور جو تھے نا جنگلوں میں بیٹھے ہوئے, جھاڑیوں کے پیچھے کھلبلی مچ گئی, ٹہنیوں سے اڑے پرندے, فرت وحوش المشرق الى المغرب وفرت وحوش المغرب الى المشرق, درندے نکلے جھاڑیوں سے, پرندے اڑے ٹہنیوں سے, مشرق کے مغرب کی طرف اور مغرب کے مشرق کی طرف, ملے آپس میں خوشی کے ساتھ, اور کیا کرتے تھے یبشر بعضهم بعضا, محدثین لکھتے ہیں درندے اور پرندے مبارکیں دے رہے تھے, او مبارک کو کملی والا آ گیا ہے, کملی والا آ گیا. سوچنے کی بات ہے, امام الانبیاء تو حجرے میں تشریف لائے تھے, حجرے کے اندر آئے تھے, چار دیواری میں آئے تھے, جنگل کے درندوں اور پرندوں کو کس نے خبر دی تھی کہ خوشیاں مناؤ تمہاری سننے والا بھی آ پہنچا ہے؟ کس نے خبر دی تھی؟ اللہ نے خبر دی تھی. پرندوں اور درندوں کو کس نے خبر دی تھی؟ اللہ نے خبر دی تھی. کیا کہ حضور آ گئے. اس کا مطلب یہ ہے آمد مصطفیٰ کے اعلان کرنا یہ شرک و بدعت نہیں, رب کی سنت ہے. اعلان رب نے خود کیے تھے, درندے مبارکیں دے رہے تھے مبارک ہو حضور آ گئے, پرندے مبارکیں دے رہے تھے مبارک ہو حضور آ گئے. کچھ پرندوں اور درندوں نے پوچھ لیا بچوں نے بڑوں سے کہ نبی تو پہلے بھی آتے رہے مگر پرندوں نے کبھی مبارکیں نہیں دی, انبیاء تو پہلے بھی آئے ہیں مگر درندوں نے کبھی مبارکیں نہیں دی, یہ کون آیا ہے کہ آج پرندے اور درندے مبارکیں دے رہے ہیں؟ تو ان کے بڑوں نے انہیں جواب دیا, سنو وہ جو پہلے آئے تھے وہ صرف انسانوں کے نبی تھے, لیکن آج جو آمنہ کے کچے حجرے میں اترا ہے یہ تیرا بھی نبی ہے, یہ میرا بھی نبی ہے. تاجدار کائنات کی آمد پر حضور کے غلاموں جانوروں نے خوشیاں منائیں, تاجدار کائنات کی آمد پر پرندوں نے خوشیاں منائیں. تو وہ انسان جو حضور کی غلامی اور امتی ہونے کا دم بھی بھرے اور پھر اس کی پیشانی پہ بل پڑ جائے وہ بدبخت درندوں اور پرندوں سے بھی بدتر. اللہ اکبر. امام الانبیاء کے لیے مبارکیں دی گئی. حضرت آمینہ فرماتی ہے میرا چاند جب جلوہ گر ہوا رائے تو سلاستہ علام, میلاد مصطفیٰ کے وقت میں نے تین جھنڈے دیکھے. حضرت آمینہ فرماتی ہیں رائت الملائکت افواجن, میلاد مصطفیٰ کے وقت میں نے نوری فرشتوں کا جلوس دیکھا. حضرت آمینہ کے حجرے میں حضرت عثمان بن عباس کی والدہ موجود, فرماتی ہے فجعلت انظر الى النجوم تدلى, میلاد مصطفیٰ کے وقت آمینہ کے حجرے کی دیواروں پر میں نے ستاروں کا چراغاں دیکھا. تم کہتے ہو کہاں سے ثابت ہے چراغاں؟ یہاں سے ثابت ہے. جھنڈے کہاں سے ثابت ہے؟ حضور کی امی سے پوچھو. اب فرماتی ہے رہے تو ثلاثۃ اعلام, میلاد مصطفیٰ کے وقت میں نے تین جھنڈے لگے ہوئے دیکھے. کہاں کہاں تھے؟ فرماتی علمن بالمشرق وعلمن بالمغرب وعلمن على ظهر الكعبه, میلاد مصطفیٰ کا ایک جھنڈا دنیا مشرق کے آخری کونے میں لگا, میلاد مصطفیٰ کا دوسرا جھنڈا مغرب کے آخری کونے میں لگا, اور میلاد مصطفیٰ کا تیسرا جھنڈا خدا کے اپنے گھر کعبے کی چھت پہ لگا ہوا تھا. اس کو مولانا اشرف علی تھانوی نے بھی لکھا, جو مریضان نے دیوبند کے حکیم الامت انہوں نے بھی لکھا. تین جھنڈے دیکھے. میں ایک لاکھ روپیہ انعام دیتا ہوں تمہاری کتابوں سے میں دکھاتا ہوں جھنڈے لگنا میلاد کے, اترنا تم ثابت کرو. مجھ بات سمجھ آ رہی؟ حضرت آمینہ فرماتی ہے میں نے میلاد کے جھنڈا کعبے پہ لگا ہوا دیکھا, تمہاری کتابوں سے یہ لگنا میں ثابت کرتا ہوں, پھر اس جھنڈے کا اترنا تم ثابت کرو. اس کا مطلب کیا؟ رب سے حضرت آمینہ کی آنکھیں مانگو وہ نور مانگو. تو رب کی عزت کی قسم میلاد مصطفیٰ کا جھنڈا آج بھی کعبے کی چھت پہ لہرا رہا ہے. جس یار کی آمد کے لیے رب نے اپنے گھر پہ جھنڈے لگوائے
جس کے لیے ستارے اتار کر آمنہ کی کچی دیواروں تک رکھ دیے ہیں، چراغاں کیا رب نے، جس کی آمد کی خوشی میں رب نے فرشتوں کے جلوس نکلوائے، جس کی آمد کی خوشی میں قضاء و قدر کے فیصلے معطل کر دیے گئے، آج مرے گا کوئی نہیں، آج جتنی عورتیں جنیں گی سب کو بیٹے عطا ہوں گے۔ امام الانبیاء کے غلاموں، جب وہ آیا شہزادہ اور وہ تاجدار کائنات تو کیسا تھا؟ یہ تو کامن سینس کی بات ہے، جسے اللہ نے عقل سلیم عطا کی ہے وہ خود سمجھ جاتا ہے کہ جس کے لیے رب جھنڈے لگوائے، جس کے لیے رب چراغاں کرے، جب وہ آیا ہوگا تو ہم جیسا تو نہیں ہو سکتا، ہم جیسا تو نہیں ہو سکتا، لیکن آؤ اسی ماں سے پوچھتے ہیں جس کی جولی میں چمکا تھا، حضرت آمنہ سے پوچھیں آنے والا کیسا تھا۔ اے حضرت آمنہ، لوگ کہتے ہیں ہمارے جیسے ہیں، حضور ہماری مثل ہے، آپ بتائیے ماں سے بہتر کوئی نہیں جانتا، آنے والا کیسا تھا؟ اب سننا حضرت آمنہ کیا فرماتی ہیں، فرمایا لما ودا تو ولدی محمد، اے لوگوں جب میرا بیٹا محمد پیدا ہوا کیسا تھا؟ فرماتی ہے ودا تو ہوں مکہولن مسرورن متیبن مختونن ساجدن للہ رافعن یدیہ الی السماء، رب کی عزت کی قسم لوگوں، میں نے آنکھیں دیکھی تو سرمے لگے تھے، میں نے سر دیکھا تو تیل ملے تھے، جسم دیکھا تو عطر ملے تھے، ناف کٹی ہوئی تھی، سر سجدے میں چکا تھا، امت کی بخشش کے لیے ہاتھ دعا اٹھے ہوئے تھے۔ ساجد اللہ سر سجدے میں ہے، رافع یدی الی السماء، امت کی بخشش کے لیے ہاتھ دعا کو اٹھے، آپ فرماتے آتے ہی سر سجدے میں ڈال دیا حضور نے، اور میں حیران ہو گئی، میں حیران ہو گئی کہ عمر بچوں والی ہے، کام نبیوں والا دکھا رہا، آتے ہی سجدوں میں جھکنا، یہ تو نبیوں کا شیوا ہے۔ آپ فرماتی ہے میں نے کان قریب کیے، سنو تو صحیح کیا کہتے ہیں، آنسوں میں بھیگی ہوئی آواز آ رہی تھی، اللہم اغفر لی امتی، مولا میری امت کے گناہ معاف کر دے۔ امام الانبیاء کے غلاموں، جو نبی جس کا میلاد منا رہے اور ہم ہر سال مناتے، وہ اس دنیا میں آتے ہی رب کا سجدہ نہیں بھولا، اور ہم بھول گئے، میلاد بھی ہم منائیں، معراج بھی ہم منائیں، اور سجدے ہم ہی چھوڑ دیں تو ہم سے بڑا منافق کون؟ وہ معراج منانے والوں، سجدے معراج کے دن تحفے پر ملے، تحفے میں ملے معراج کی رات، اور میلاد منانے والوں، جس کا منارے اس نے آتے ہی سب سے پہلے رب کو سجدہ کیا تھا، اور آج میلاد اور معراج منانے والے ہی سجدے چھوڑ دیں، اس سے بڑی منافقت کیا ہے؟ آتے ہی امام الانبیاء کا سر سجدے میں تھا، آج ہماری مسجدوں کی چٹائیاں نمازیوں کا انتظار کرتی رہتی ہیں، بازار آباد ہیں، بے غیرتی کے اڈے آباد ہیں، اگر ویران ہے تو خدا کے گھر ویران ہیں، ادھر سجدوں کا وقت ہے، ادھر بچیاں ڈرامے کی قسطیں دیکھ رہی ہیں ٹی وی پہ بیٹھ کے، ادھر جمعے کی نماز کا وقت ہے، ادھر ہمارے جوان گراؤنڈ میں کرکٹ کھیل رہے ہیں، ادھر رب کی بندگی کا وقت ہے، ادھر ہمارے بوڑھے ہوٹلوں پہ تاش کھیل رہے ہیں، اس سے بڑھ کے منافقت کیا ہے؟ میلاد بھی منائیں اور سجدے بھی بھول جائیں، قدر کرو جب تک یہ پیشانیاں ہیں، انہیں سجدوں کے عادی بناؤ۔ لاہور میں بھی ایک بزرگ زندہ ہے، جنہیں قدر ہے نا ان سے پوچھو، ہمیں قدر کوئی نہیں، ان کی آنکھوں کا آپریشن ہوا، ڈاکٹروں نے ٹانکے لگائے آنکھوں میں، ڈاکٹروں نے کہا کہ آپ نے 3 دن سجدہ نہیں کرنا، کیونکہ سر جھکے گا نا، آنکھ پہ بوجھ پڑے گا تو ٹانکے نکل نہ جائیں، ڈاکٹروں نے سجدہ نہیں کر لیا۔ ان کے گھر والے بتاتے ہیں اس بزرگ نے 3 دن روٹی نہیں کھائی، گھر والوں نے کہا کہ بابا جی ڈاکٹر نے سجدے سے منع کیا، روٹی سے تو منع نہیں کیا، روٹی کیوں چھوڑ دی؟ ان کی چیخ نکلی، فرمانے لگے جسے سجدہ نہیں کرنا نا، اس کا رزق کھاتے ہوئے مجھے شرم آتی ہے۔ اور میرے بزرگوں، میرے جوان بھائیوں، بیٹوں اور بیٹیوں، وہ تو صرف 3 دن کی بات تھی، سجدہ نہیں کرنا تھا، اشارے سے پڑھ سکتے تھے، اور ہمارا حال یہ ہے کہ ماں کے پیٹ کی کوٹھڑی سے لے کر قبر کی دیواروں تک اس کی ہزاروں نعمتیں کھاتے ہیں، پھر اسی کے سجدے بھول گئے، اسی کی بندگی بھول گئے۔ اس لیے آؤ نمازوں کی طرف، آؤ سجدوں کی طرف، آؤ رب کی بندگی کی طرف،
الماریوں سے قرآن نکالو اور اپنی جھولیوں تک لاؤ، اپنی بہو بیٹیوں کے ہاتھ سے رومانٹک ناول چھین لو، ان کے ہاتھ میں سیرت فاطمہ کی کتابیں تھماؤ، جوانو اپنی جیب سے تاش کے پتے نکالو، سورہ یاسین سجاؤ، اپنا تعلق جوڑو رب اور رسول کے ساتھ۔ رب کی عزت کی قسم، آج بھی تاجدار کائنات کی رحمتیں ہمارا انتظار کر رہی ہیں، گنبد خضرہ کا فیض آج بھی جاری ہے، مگر ہماری جھولیاں اس لائق نہیں رہی کہ خیرات ڈالی جائے۔ اللہ اکبر۔ آپ فرماتی ہیں میں نے کان قریب کیے تو آواز آ رہی تھی، مولا میری امت کے گناہ معاف کر۔ آخری بات عرض کر رہا ہوں، میں نہیں چاہتا کہ ایسا نہ ہو کہ فجر کی نماز ہی چھوڑ دیں، آپ گھر جا کے ایسا سوئیں کہ آنکھ ہی نہ کھلے، اس لیے اب جان بوجھ کے مختصر کر رہا ہوں۔ امام الانبیاء کے غلاموں، تمام سیرت نگاروں نے لکھا، حضور آئے تو سجدے میں، سجدے میں، ایمان سے بتائیں ناپاکی کی حالت میں سجدہ کرنا جائز؟ ہمارے بچے جب پیدا ہوتے ہیں پاک ہوتے ہیں کہ ناپاک ہوتے ہیں؟ وہ تو ماؤں کو بھی ناپاک کر دیتے ہیں۔ حضرت آمینہ فرماتی اور سیرت نگار لکھتے ہیں حضور آتے ہی سجدے میں تھے، اور کس کے سجدے میں؟ ساجد للہ، حضرت آمینہ فرما رہی ہے، رب کو سجدہ کر رہے تھے۔ تم کہتے ہو نبی تو دیوار کے پیچھے کی خبر نہیں، کتنے نادان ہیں اور نادان۔ سجدہ اس وقت تک سجدہ نہیں بنتا جب تک چھ چیزوں کا علم نہ ہو۔ جو سجدہ کر رہا ہے نا، اسے خبر ہونی چاہیے میرا جسم پاک ہے کہ نہیں، اسے پتا ہونا چاہیے میرے کپڑے پاک ہے کہ نہیں، اسے خبر ہونی چاہیے جہاں سجدہ کر رہا ہوں جگہ پاک ہے کہ نہیں، اسے پتا ہونا چاہیے میرا قبلہ کس طرف ہے، اسے پتا ہونا چاہیے سجدہ کرنا کس کو ہے، اسے خبر ہونی چاہیے سجدے میں پڑھنا کیا ہے۔ اس دنیا میں آتے ہی جس رسول کو رب نے اتنے علم سے نوازا تھا، جب اس پہ جوانی آئی ہوگی تو علوم کا حال کیا ہوگا۔ میرے بھائیوں، میں مبارکباد پیش کرتا ہوں، آپ نے انتہائی محنت اور محبت سے یہ سارا کچھ کیا، مگر ایسا نہ ہو کہ اتنا وقت آپ بیٹھے اللہ رسول کو راضی کیا اور فجر کی نماز چھوڑ کے پھر ناراض کر۔ میں نے اس لیے عرض کیا تھا کہ کوئی منصب کرسی پانا اتنا مشکل نہیں ہوتا جتنا اسے بچانا مشکل ہے۔ اب حضور اگر خوش ہیں تو انہیں پھر ناراض نہ کریں، پانچ وقت کی نمازوں کے عادی بن جائیں، تلاوت قرآن کے عادی بن جائیں۔ مجھے بہت زیادہ خوشی ہے ہمارے نقیب محترم کہ جو مسلکی ترجمانی بھی کرتے ہیں، کیونکہ ہمارے اکثر نقیب جو ہیں وہ بکے ہوئے ہیں، وہ بکے ہوئے ہیں، سٹیج ہمارے ہیں، پیسہ ہمارا ہے، اور باطل نظریات رکھنے والے دوسرے مسلک انہیں پروموٹ کرتے رہتے ہیں، عوام کو نہیں پتا چلتا، وہ تو ہمیں پتا ہے۔ اس وقت باطل فرقے ان کی پشت پر غیر ملکی سرمایہ کی بارش ہو رہی ہے، کوئی ایران کے سرمایہ پہ پل رہا ہے، کوئی سعودی کے ریال پہ پل رہا ہے، اور ہمارے سنی اپنی جیبوں سے غریب لوگ وہ پیسہ خرچ کر کے مسلک کو تحفظ دے رہے ہیں۔ اس طرح کے لوگ ہمارے محسن ہیں، میں نے مبارکباد پیش کرتا ہوں آج پہلی ملاقات کہ ہر سٹیج پہ اسی طرح مسلک کی ترجمانی کرتے رہے، تاکہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کا عقیدہ اور ایمان، اس کو بھی تحفظ ملے اور عمل کی بھی اصلاح ہوتی رہے۔ اللہ پاک سب کی حاضری کو شرف قبولیت عطا فرمائے، اب جس کے جی میں آئے وہی پائے روشنی، ہم نے تو دل جلا کے سر عام رکھ دیا۔ وما علینا الا البلاغ۔ گفتگو سے عقیدہ ساس خطاب سے ہمیں نواز رہے تھے، ہمارے دلوں کے یثرب کو مدینہ بنا رہے تھے۔ اللہ جانے ان کے جملے کس کے سر سے گزر گئے، کس کے سینے دل پہ اتر گئے۔ یہ فیصلہ آپ کا ہے، میں نے کوئی لمبی بات نہیں کرنی، صرف ایک شعر پڑھنا ہے اور آنے والی شخصیت کو صدا دینا ہے، لیکن نتیجہ تین گھنٹے کا ہوگا۔ پاکستان کا وہ پہلا شخص کہ جس نے نعت میں پی ایچ ڈی کی، حضور آپ کے لیے بطور خاص ہے، یہ ایک شعر آپ کے لیے بطور خاص ہے اور تحفتاً دے رہا ہوں، اور میری آپ سے واقعی پہلی ملاقات ہے، مجھے خبر ہوتی تو میں آپ کے لیے ملتان کی روایت حافظ کا ملتانی سونلوہ ضرور لاتا، بس یہ شعر پیش کر رہا ہوں، راول پنڈی تک آپ کو مٹھاس دے گا، اور بالعموم آپ کی سماعتوں کے حوالے، کون سنے گا، کون سمجھے گا، کون بولے گا۔
पाकिस्तान की पहली शख्सियत डॉक्टर प्रोफेसर रियाज मजीद के, जिन्होंने नात में पीएचडी की। वो फरमाते हैं, सलाम कहते हुए हम उनको ना देख पाए अगर। किबला उनका, जब से मैंने ये शेर पढ़ा है मैं अपने मालिक से दुआ कर रहा हूं, मेरा अल्लाह मुझे 1000 साल की जिंदगी दे तो मैं उनको दाद ही देता रहूं। बात इतनी बड़ी कर दी है। कहते हैं सलाम कहते हुए 3 घंटे पढ़ना जरूरी नहीं होता, और जायका लेने के लिए पूरी देख भी कोई नहीं खाता। चावल का दाना बता देता है जायका क्या है। अगर ये दूसरा मिसरा ले जाओगे तो इंशाल्लाह दुआ करोगे। कहते हैं सलाम कहते हुए हम उनको ना देख पाए अगर, जवाब कहते हुए वो तो हमको देखते हैं। जवाब कहते हुए वो तो हमको देखते हैं। इसी यकीन के साथ तशरीफ लाते हैं आपके जाने पहचाने सना खान मदाहे हबीब किबरिया जनाबे कारी जफर इकबाल साहब। आपका ताल्लुक सियालकोट से है, तशरीफ लाएं और सैयद आलम के हुजूर मदा सराई का शर्फ हासिल करें। وسلم عليك يا حبيب الله محبت کے ساتھ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبیب اللہ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ آمد مصطفیٰ کفر روا نہ ہو گیا، آمد مصطفیٰ کفر روا نہ ہو گیا، بھائی جس کے حضور ہو گئے اس کا زمانہ ہو گیا، جس کے حضور ہو گئے اس کا زمانہ ہو گیا، اور وہ جو نہ تھے تو کچھ جان ہے وہ جہان کی، جان ہے تو جان
जान है वो जहान की जान है तो जहान पढ़िए सल्ले आला صلی اللہ محمد تمام احباب کی خدمت میں یہ عرض کروں گا کہ جیسا کہ حضرت صاحب فرما رہے تھے کہ درود پاک وہ ہر حال میں قبول ہی قبول ہے اللہ کی بارگاہ میں تو تمام احباب محبت کے ساتھ میرے ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں نعتیہ اشعار کے ساتھ ساتھ درود پاک تمام احباب نے محبت کے ساتھ پڑھنا ہے پڑھیے اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلی و صحبی و بارک و سلم اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد قربان میں ان کی بخشش کے مقصد بھی زبان پہ آیا نہیں مقصد بھی زبان پہ آیا نہیں بن مانگے دیا اور اتنا دیا دامن میں ہمارے سمایا نہیں اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد آواز کرم دیتا ہی رہا تھک ہار گئے لینے والے تھک ہار گئے لینے والے منگ تو محروم کوئی لوٹایا نہیں اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد ایمان ملا ان کے صدقے قرآن ملا ان کے صدقے قرآن ملا ان کے صدقے اور رحمان و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد خ
خورشید قیامت کی تابش مانا کہ قیامت ہی ہوگی مانا کہ قیامت ہی ہوگی ہمیں ان کے گھبرائے کیوں ہمیں ان کے گھبرائے کیوں کیا ہم پہ نبی کا سایہ نہیں اللہ ہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد تو خیال کرمی ہے مائل بکرم ہی رہتے مائل بکرم ہی رہتے او جب یاد کیا ہے صلی علی جب یاد کیا اے صلی علی وہ آہ کہے تڑپا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللهم صل على سیدنا و مولانا محمد وعلى وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم پیر طریقت قدر شریعت حضرت صاحبزادہ سید نصیر الدین نصیر شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ آپ کا بڑا خوبصورت کلام اس کے چند اشعار محبت کے ساتھ ساتھ فرمائیں راستے صاف بتاتے ہیں کہ آپ راستے صاف بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں ہم تو محفل کو سجاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں ہم تو محفل کو سجاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں راستے صاف بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں اور ان کی آمد پیامی ہے ہوا کے جو کے ان کی
جشن میلاد مناتے ہیں کہ آپ آتے ہیں جشن میلاد مناتے ہیں کہ آپ آتے ہیں راستے صاف بتا چمک کر یہ بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں سب چمک کر یہ بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں راستے صاف بتاتے راستے صاف بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں ہم تو